ہماری یہ تقریب اختتام کی طرف گامزن ہے. میں محترم راجہ محمد ظفر الحق صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اس تقریب کے حق میں صدارتی خطبے سے نوازے, اور جو کچھ ہماری جو تقریب نے کہا مناسب ہوگا کہ وہ اس کو جمع اس کا ذکر کریں. میں اپنی خوش قسمتی سمجھتا ہوں کہ میں 1958 میں 1998 میں لاہور کالج میں دوسرے سال کا طالب علم تھا. تو ایک انٹرنیشنل کلوکیم پنجاب یونیورسٹی کی طرف سے آرگنائز کیا گیا, تو لاہور کالج سے بھی 3-4 طلبا کو یہ کہا گیا کہ وہ اس میں اس کے جایا جا کر وہاں پر ملاقات ہوئی محمود ڈاکٹر محمد اختر صاحب سے. یہ کچھ قسمتی کی بات تھی, ابھی میں نے ان کا کوئی مضمون یا کتاب پڑھی ہوئی نہیں تھی, لیکن ان کے اس تقریب کے فوراً بعد میں نے ان کے ان کی کچھ میسر تین کتابیں ان کی وہ میں نے لے لی. اسی اجلاس میں ہی مفتی اعظم پرستی جناب امین حسینی صاحب سے بھی ملاقات ہوئی تھی, اور وہ تصویر کافی عرصہ تک میرے پاس موجود رہی. حقیقت یہ ہے کہ جیسے آج بڑی جامع تقریر ہوئی ہے اور علامہ اسد صاحب مرحوم کے بارے میں جتنی جتنی معلومات تھی وہ ہم نے ایک جو ساری تقریر میں موجود تھا وہ ان کے ساتھ نہ صرف عقیدت کا تھا بلکہ ان کی سکہ جو خیالات تھے اور ان کے بارے میں بھی ایک اتفاق رائے پایا جاتا ہے جو بہت کم ہستیوں کے بارے میں ہوتا ہے. یقیناً یہ خارجی اپنا دماغ تعلیم اپنے ماحول کے مطابق صحیح تحریر کرتا ہے یا کوئی تقریر کرتا ہے تو پھر اس پر کئی سوال بھی اٹھتے ہیں, اور لیکن علامہ صاحب کے بارے میں بہت کم میں نے سنا ہے کہ کسی نے کوئی ایسی تنقید کی ہو جو ناجائز ہو یا غیر مناسب ہو, تو اس میں کوئی منفی پہلو ہو. لیکن وہ عقیدت جو اس وقت تھی وہ آج بھی موجود ہے. ایک باوصول اور ایک سکہ عالم جو آج آپ دور میں تو موجود نہیں ہیں, اس لیول کا تو کوئی بندہ ہی نہیں ہے, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ تقریب جو آپ نے منعقد کی ہے یہ اس میں کوئی شک نہیں کہ 100-150 لوگ ہوں گے یہاں, لیکن اس کے اثرات میں سمجھتا ہوں کہ بہت دور تک جائیں گے. اور ابھی یہاں خیال کیا گیا کہ علامہ صاحب کے بارے میں ان کے خیالات کے بارے میں خود ان کی زبانی کوئی بات اگر سننی ہے تو مجھے معلوم ہے کہ پی ٹی وی نے ان کے انٹرویو نشر کیے تھے اور وہ ریکارڈ ان کے پاس موجود ہے. پیشے اس کے کہ کوئی یہ کہے کہ وہ پرانے خیالات ہیں ان کو سامنے آج کے دور میں نہیں آنا چاہیے, اس سے پہلے پہلے میرے خیال ہے کہ وہ آپ کے دونوں ادارے جو ہیں وہ اس کی کاپیاں بنوا لیں اور جسے خواہش ہو انہیں دیں. حقیقت یہ ہے کہ
جب پاکستان بنا اس کے بعد جو اسمبلی آئی کانسٹیچوئنٹ اسمبلی جس نے آئی ہی نام تھا, تو اس سے پہلے جب بھی حضرت قائداعظم سے پوچھا جاتا تھا کہ آپ کا آئین کیسا ہوگا کیسے نہیں ہوگا, تو انہوں نے کہا کہ میں آئین دینے والا نہیں ہوں, وہ جو لوگوں کی منتخب کردہ اسمبلی ہوگی وہ آئین دے گی. اور جب لیاقت علی خان صاحب نے لوگوں سے پوچھا گیا امریکہ میں کہ آپ کون سے نظام کو اپنائیں گے, تو مجھے ان کی بہت قدر آتی ہے, انہوں نے یہ کہا کہ میں ہر جگہ جاتا ہوں تو یہی سوال پوچھا جاتا ہے. اس وقت ذرا کشمکش تھی مغرب کی اور سوویت یونین کی, کمیونزم کی, انہوں نے کہا کہ ہم نہ ایک طرف دیکھیں گے نہ دوسری طرف دیکھیں گے, ہمارے لیے جو نظام ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو دیا ہے ہم اسی کو نافذ کرنے کی کوشش کریں گے. آج کوئی بڑے سے بڑا آدمی ہی مغرب میں کھڑا ہو کر یہ بات کہنے سے گریز کرتا نظر آتا, لیکن وہ لوگ جو تھے پاکیزہ خیالات کے لوگ تھے اور نڈر لوگ تھے, اسی وجہ سے کہ اللہ تعالیٰ نے موقع دیا کہ یہ ایک اسلامی سبق اللہ تعالیٰ نے کے ذریعے سے ہمیں نعمت کے طور پر دیے. اور اس کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی کی آپ پروسیڈنگس پڑھیں تو آپ کو بالکل واضح طور پر نظر آئے گا کہ وہاں دو طبقات موجود تھے. ایک چھوٹا طبقہ وہ بھی تھا جو کہتا تھا جی کہ مذہب کا کوئی تعلق ریاست سے نہیں ہے, اور یہ قوانین جو ہیں یہ مذہب کی بنیاد پر نہیں بننے چاہیے اور یہ سب کا ہونا چاہیے, خواہ مسلمان ہے یا غیر مسلم ہے. تو وہ طبقہ اس کے ساتھ پھر بدقسمتی سے ایسے لوگ بھی شامل ہوئے جو مسلمان کہلاتے تھے, رہنما بھی تھے سیاسی طور پر, لیکن ہم کے اوپر مذہب کی تعلیم یا اس ماحول کا اثر پڑا, اور آج ان میں سے کوئی بھی نہیں ہے لیکن وہ لوگ موجود تھے. اور انہوں نے بڑی کوشش کی کہ ایسی ایسی تقریریں انہوں نے کیے کہ مذہب کو اسلامی ریاست پاکستان جو ہے آئندہ آئین اور قوانین میں نہ لایا جائے. آج آپ کو بڑی تعداد میں ایسے لوگ ملتے ہیں, کہتے جی کہ کیا ضرورت ہے, یہ کرن صاحب نے جو ملک بنایا تھا, کوئی کہتا ہے کہ جی وہ معاشی طور پر اقتصادی طور پر ایک نجات حاصل کرنی تھی اس کے لیے بنا تھا تاکہ معاشی حالات مسلمانوں کے بہتر ہو جائیں, کہ وہ ان کے نزدیک کوئی نظریاتی پہلو تھا ہی نہیں. میں جب مصر میں سفیر تھا تو وہاں ایک چیف ایڈیٹر تھے, ایک اخبار ہے مسلمان اخبار ہے المسلمون, اور بڑی اشاعت ہے اس کی سارے مڈل ایسٹ میں, اس کے جو چیف ایڈیٹر تھے حمزہ نیوس وہ تشریف لائے, باتوں باتوں میں وہ کہنے لگے کہ بہت سارے لوگ ہیں علامہ اقبال کا نام لیا اور ان کا بھی جو دین کا علم بھی رکھتے تھے اور اس کے ساتھ کمیٹمنٹ بھی تھی, لیکن قائداعظم صاحب کا تو دین کے ساتھ کوئی خاص زیادہ ایسا تعلق نہیں تھا. مجھے افسوس ہوا کہ قائداعظم صاحب کے بارے میں پاکستان کے باسیوں نے ان کی شخصیت کو اجاگر کرنے کے لیے کوئی کام نہیں کیا اور خود انہیں بھی موقع نہیں ملا, اس حد تک کہ لارڈ ماؤنٹ بیٹن نے یہ کہا کہ جب قائداعظم صاحب کی وفات ہوئی تو اس نے یہ کہا کہ اگر مجھے یہ پتا ہوتا کہ ان کی زندگی کے دن اتنے تھوڑے رہ گئے ہیں تو میں چند مہینے اور پاکستان میں بنے دیتا, بعد میں تو بنتا ہی ہوں. میں نے انہیں اس میری جو ایمبیسی کی لائبریری تھی اس میں سے ان کے قائداعظم کی تقاریر نکال کر میں نے کہا کہ میں آپ کو پڑھ کر سناتا ہوں اور میں یہ کتاب آپ کو تحفے کے طور پر دوں. اور جو حضرت قائداعظم کو ایسا ڈرافٹ نہیں کسی سے لکھوا کر وہ پڑھ دیتے تھے بلکہ ان کے دل کی آواز ہوا کرتی. حضرت قائداعظم نے یہ فرمایا کہ پہلی جنگ عظیم اور دوسری جنگ عظیم یہ کوئی ڈیموکریسی کے لیے یا انسانی حقوق کے لیے یہ جنگیں نہیں تھیں, یہ استعمار کی جنگیں تھیں تیسری دنیا کے ممالک کے خزانے لوٹنے کے لیے, وہ آپس میں لڑ پڑے. تو وہ
یہ دونوں جگہ اسی طرح کی. اب پاکستان بن گیا ہے تو ہمارا مقصد یہی یہ ہونا چاہیے کہ ہم ایسا اقتصادی نظام بنائیں جو اسلام کے بنیادی اصولوں کے عین مطابق ہو, یہ پوری دنیا کے لیے ایک مثال ہو, اور اپنے مطابق اقتصادیات کے ماہرین جو مسلمان ہیں انہیں چاہیے کہ وہ خود ترتیب دیں تاکہ دنیا اس سے فالو کرے. دنیا کو اس کی بہت ضرورت ہے. اسی طریقے سے حضور کی پیدائش کے دن جو وہاں تقریب ہوئی اس میں بھی جو انہوں نے تقریب کی, میں کہتا ہوں اس کا یہ کہ لفظ جو ہے وہ آنکھوں سے لگانے کے قابل ہے. یہ لوگ وہ تھے جنہیں قطعاً کوئی ریزرویشن نہیں تھی اور ہر قسم کی قربانی دینے کے لیے وہ تیار تھے. ملک حاصل انہوں نے کیا اور اب جو ہمارے فرائض ہیں ان میں بنیادی طور پر یہ شامل ہے کہ اسی سلسلے کو ریوائو کیا گیا اور اس علم کو کا اضافہ کیا. یہ محمد اسد صاحب کی کتابیں ہیں وہ عام آدمی کے دسترس میں نہیں ہیں, لیکن میرا یہ خیال ہے کہ اگر کتابوں کو اپنی ذخیرہ لے کر مختلف لائبریریوں میں اس کو تقسیم کر دیا جائے تو لوگوں کو پڑھنے کا موقع ملے. اور ایک دفعہ اگر آدمی پڑھتا ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ پھر لاتوں کو بھی سوچ نہیں سکتا ہے. اس میں اس قدر سچائی ہے, اس قدر اثر ہے کہ اور وہ ان کی شخصیت کا عکس اس میں نظر آتا ہے. اور جو انہوں نے یہ فرمایا ہے کہ بنیادی جو قوانین ہیں اور جس پر نظام کی بنیاد ہونی چاہیے وہ قرآن اور سنت, اور انہوں نے یہ کہا کہ یہ جو باقی اشتہار ہے وہ اس کو آپ اگر پرانے لوگوں کے اوپر رکھیں گے تو پھر آپ آگے نہیں بڑھ سکیں گے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ حضرت علامہ اقبال ان کا ایک شعر ہے جو اس کی پرنگ جواب میں آئے, یا ویسے دونوں چیزیں وقت سامنے آئی ہیں. حضرت علامہ نے کہا اشتہاری آئے مانے کا نظر ابتدا پر رفتگا محفوظ کر. ہر آدمی ہاں یہ سمجھتا ہے جو اخبار پڑھتا ہے یا رسالے پڑھتا ہے میگزین پڑھتا ہے کہ ہم اس جانتے ہیں کہ اسلام جن کو کچھ چاہتا ہے وہ ہمیں بھی پتہ ہے, حالانکہ کوئی قرآن کی اس طرح سے نہ کوئی تصویر پڑھی ہو, نہ قرآن کی کوئی ٹیکسٹ پڑھا ہو, نہ حدیث کی کتابیں پھر پڑھی ہو, لیکن عام آدمی یہی سمجھتا ہے کہ ہم سارا جانتے ہیں, ہم سمجھتے ہیں ان چیزوں کو. اس لیے یہ جو عالمانِ کام نظر ہیں ان کی دس فٹ سے ہی بچنے کی کوشش کرنی ہوگی. وہ ان کی تعداد بڑھ رہی ہے, یہ سمجھتے جی ہم سمجھتے ہیں اسلام کیا ہے, ہمیں پتہ ہے جی مختلف نظام آئے زندگی جو ہے ان میں اسلام کا بڑا مقام ہے, لیکن دنیا کے حالات کے مطابق آپ کو چلنا ہے. اگر سود کی بات ہو تو کہتے جی کہ اس طرح سارے بینک بند ہو جائیں گے, کیا پتہ جائیں گے کہ بینک بند ہو جائے, جو اسلامی بینک ہیں ان میں سے ایک بھی پے نہیں ہوا. 80-82 بینک ہیں اور میں ایک بھی فیل نہیں ہوا, اور ان کی اپنی تنظیم ہے کہ ملائیشیا میں اس کا ہیڈ کوارٹر ہے اور وہاں پر وہ اس کو مائنڈنگ نہیں کرتے رہتے ہیں جو اعتراضات اٹھتے ہیں یا اس میں بہتری لانی ہوتی ہے, تو وہ ایکسپرٹس ہیں. تو یہ پاکستان سے بھی جو ماہرین وہاں موجود ہوتے ہیں, اس لیے یہ وہ جو اصل دین کی اسپرٹ ہے جو اس کا گاوند ہے اس کو آگے لانے کی بڑی ضرورت ہے, اس کو عام کرنے کی بڑی ضرورت ہے. اور اس وقت پاکستان میں اس کے لیے پیاس بڑی موجود ہے. کسی آدمی نے آج ہی کہا کہ میں مساجد میں دیکھتا ہوں کہ جمعے کے دن مساجد بھری ہوتی ہے, تو یہ رجوع کیسے ہوگا, کیسے لوگ دین کی طرف پھیرنے شروع ہوگا. ورنہ یہ کسی نے کوئی دسترسی تو نہیں کیا. اس لیے میں زیادہ وقت آپ کا نہیں ملتا, لیکن میں اتنا ہی کہتا ہوں کہ اب دنیا کا رجوع دین کی طرف ہے, جس میں آپ کی کوششیں بھی میں سمجھتا ہوں کہ وہ رنگ لا رہی ہیں اور ان شاء اللہ تعالیٰ اس کا اگر بھی آپ کو ملے گا, لیکن اس کی کوئی ترکیب ایسی ہونی چاہیے جس سے اس کام کو بہتر انداز میں آگے بڑھایا جا سکے. میں آپ کی اس تکنیک کی منتخب کرنے پر
آپ سے مبارکباد بھی دیتا ہوں اور اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر بھی دیں گے، لیکن علامہ اسد صاحب کی خیالات کو ان کے جو دین کے بارے میں بٹھاتے ہیں ان کو آگے پھیلانے کے لیے بھی ان کو تسلیم کرنا چاہیے۔ سب اجتہادِ ظالمانِ کم نظر ابتدا بر رفت گاؤں میں چوز کر غیر صاحب نے پوزے میں دریا بن کر اور غیر صاحب سے کوئی نصف صدی سے کوئی تعلق ہے اور ہے بھی میرے گرانی، یعنی میں ان کا گرانی ہوں۔ جو بات بین السطور میں وہ کہیں تھوڑی سی تقریر میں ضرور کروں گا، وہ جو محترم خالد مسعود صاحب نے علامہ اسد کے مقبوضات میں سے ایک ٹکڑا لیا کہ جی فقہ کی مثال اور شریعت کی مثال یوں ہے کہ جیسے پرانے ملبوسات اور پرانے چوہے بازار میں لوگ بیچ رہے ہیں جن کی آج کوئی افادیت نہیں۔ تو راجہ صاحب شاید یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ بھائی اگر بدن ٹانپنا ہے تو کوئی اور سبزی کو یاد نہیں ملتا تو انہیں سے کام چلا، یعنی اگر کوئی صورت یہ ہے کہ اجتہاد عالمانے کم نظر، اگر عالمانے کم نظر کو اجتہاد نہیں کر سکتے، اگر وہ آج دستیاب نہیں ہے اقتدار پر رفت گاؤں میں پوچھ کر پہلو ہی کی پہلو ان الفاظ کے ساتھ میں اپنی تقریب کا اختتام کو صاحب کریں گے، لیکن اس سے پہلے میں ان سے گزارش کروں گا کہ محترم راجا صاحب صاحب کی خدمت میں اسلامی جنرل کونسل کی طرف سے کتابیں، یہ کتابیں ڈاکٹر اسلام الدین صاحب کی اور تازہ ترین کتابیں کوئی پانچ چھ ماہ Audio Jungle.